اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام سننے اور دیکھنے والوں کو السلام علیکم۔ دوستو، آج میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ حضرت امام حسن علیہ السلام کی شہادت کا دردناک قصہ، یہ جاننے کے لیے ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک ضرور دیکھیں تاکہ آپ کو پورے قصے کی سمجھ آ جائے۔ اور ایک گزارش بھی ہے کہ جو لوگ چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ آنے والی مزید نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ اور اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ معلومات دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکے۔ آئیے چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے ایام میں حضرت امام حسن علیہ السلام دنیا سے الگ تھلگ ہو کر زندگی کے دن گزار رہے تھے، مگر لوگوں کے دل میں یہی کھٹکا موجود رہا کہ شاید حضرت امام حسن علیہ السلام پھر خلافت حاصل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ ان کا ایک اشارہ ہی کافی ہے، تمام رایا باغی ہو جائے گی۔ بہت سی تدابیر کے بعد 49 ہجری میں خوارج کو ایک تدبیر سوجی جس میں کامیابی کی امید نظر آئی۔ انہوں نے جائیداد جس کا دوسرا نام اسماء تھا اور جو حضرت امام حسن علیہ السلام کے نکاح میں تھی، اس وقیع نامی ایک لونڈی کے ذریعے زہر دینے کی تیاری کی۔ ایک رات امام حسن علیہ السلام رات کو سو رہے تھے، انہیں رات کو پانی پینے کی عادت تھی۔ یہ لونڈی پانی کے برتن میں زہر ملا کر چپکی لیٹ گئی مگر نیند نہ آئی، کروٹیں بدلتی اور اس وقت کا انتظار کرتی رہی جب تدبیر پوری ہوئی۔ رات کا تیسرا پہر بھی ختم ہو گیا اور اب وہ گھڑی بھی آنے والی تھی جب سرحانے رکھا ہوا پانی پیٹ میں پہنچ کر پیٹ کاٹ دے۔ حضرت امام حسن علیہ السلام نے عادت کے مطابق اٹھ کر پانی نوش فرمایا۔ ابھی چند ہی قطرے اندر داخل ہوئے تھے کہ ہائے ہائے کی آواز نکلی۔ سونے والے گھبرا کر اٹھے اور دوڑ کر آئے، دیکھا تو پانی کا رنگ سبز ہو چکا تھا، کہہ کے ساتھ کلیجہ اور اندڑیوں سے گوشت کے ٹکڑے نکل رہے تھے۔ بہن اور بھائی لپڑ لپڑ کر روئے۔ صبح ہو چکی، دنیا میں بسنے والے اپنے اپنے کاروبار میں مصروف تھے، مگر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خاندان حضرت امام حسن علیہ السلام کی شہادت کا انتظار کرنے لگا۔ منہ سے خون بہ رہا تھا، رنگ زرد اور نیلا ہو چکا تھا، کمزوری حد سے زیادہ بڑھ چکی تھی۔ امام حسین علیہ السلام بائی سے لپٹ کر رو رہے ہیں، حالت خراب ہونے لگی تو آپ نے سب کو ہٹا کر جائیدہ کو اپنے پاس بلایا اور فرمایا کہ جس دولت کی خاطر تو نے مجھ کو زہر دیا ہے وہ تیری ہرگز نہیں ہوگی، اب تو ہی بتا کہ خدا کے سامنے کیا جواب دے گی۔ میں نے تجھے خوش رکھنے کی پوری پوری کوشش کی ہے، جس کا صلہ آج تو نے مجھے دیا ہے، میں تجھے بتائے دیتا ہوں کہ مجھ بے گناہ کا خون رنگ لائے گا اور تمام عرب میں تیری ذلت ہوگی۔ جائیدہ شرمندہ ہو کر واپس آ گئی۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے بائی سے قاتل کا نام دریافت کیا۔ حسن علیہ السلام نے اس تکلیف میں بھی مسکرا کر فرمایا خدا بہتر سزا دینے والا ہے۔ پھر اپنے بہن بھائیوں کو اکٹھا کیا اور کہا کہ دیکھو، ماں اور باپ کے بعد آج میرا سایہ بھی تمہارے سر سے اٹھتا ہے، خدا کے سوا تمہارا کوئی وارث نہیں، میرا وقت قریب آ گیا ہے، نانا جان، ابا اور مجھے امی مجھے بلا رہے ہیں، یہ میرا لخت جگر قاسم ہے، اس کا ہاتھ تھام لو، اسے اپنے پاس رکھنا۔ اب یہ گفتگو کر رہے تھے کہ ان کی روح مبارک دارالبقا کو رحلت فرما گئی۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ دوستو، اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ معلومات دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکے۔ اور جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔